अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तहरीम फ़ातिमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मियां नवाज साहब ने एक कल फैसला किया था और आज फिर मज़ीद 2 बड़े फ़ैसले मियां नवाज साहब ने कर लिए हैं। बड़े अहम फ़ैसले हैं और ये फ़ैसले मियां साहब को डिलीवर करेंगे या नहीं करेंगे, ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। और इसका फ़ैसला हो जाएगा, सबको आइडिया हो जाएगा। 2 फ़ैसले हैं, ये क्यों करने पड़े हैं मियां साहब को, इस पर भी बात करेंगे, इस हवाले से आपको अपडेट करेंगे। और ये सब क्यों कर रहे हैं मियां साहब, इसका क्या नुकसान होगा, क्या फ़ायदा होगा मियां साहब को, ये एक अहम डेवलपमेंट है, इस पर बात करेंगे। और मियां साहब को एक चीज़ बड़ी बताई जा रही है और मियां साहब को बार-बार यही कहा जा रहा है कि आप एक बहुत पॉपुलर लीडर हैं। आप एक अज़ीम लीडर हैं, सिर्फ़ पाकिस्तान के नहीं दुनिया के अज़ीम लीडर हैं। और उनका कसूर भी नहीं है मियां नवाज साहब का। उनके इर्द-गिर्द जो लोग रहते हैं, वो उनका मोराल अप करने में लगे हुए हैं और जो उनके इर्द-गिर्द सहाफ़ी हैं, वो उनको ये बातें करते हैं और उनकी खुशामद करते हैं। मतलब वो चंद खुशामद करने वाले लोगों के दरमियान रहते हैं और वो इसी खुशफ़हमी में फिरते रहते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा मशहूर और पॉपुलर लीडर हूँ। किसी ज़माने में थे, लोग इनको देखना पसंद करते थे। मियाँ साहब को, मियाँ नवाज़ साहब को, ना कि छोटे मियाँ साहब शहबाज शरीफ साहब को। लेकिन जो इनका अपना हलका था लाहौर, अब तो वहाँ उससे भी उसके हाथ धो बैठे हैं और लाहौर भी इनके हाथ में नहीं रहा। अच्छा जी, ये जो मियाँ साहब को लोग मिलते हैं ना, मैंने आपको जैसे पहले बताया कि वो लोग मियाँ साहब को बड़ी बातों में घेरते हैं, मियाँ साहब का मोराल हाई करने की कोशिश करते हैं। और इसी की बुनियाद पर मियाँ नवाज शरीफ साहब और उनकी पार्टी ने एस्टेब्लिशमेंट को यकीन दिलाया कि जब मियाँ साहब वापस आएंगे तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और इमरान खान को लग पता जाएगा। और क्योंकि उनकी मैंने जैसे पहले भी बोला कि ये मियाँ साहब की गलती नहीं है, उनके इर्द-गिर्द जो सहाफ़ी रहते हैं और जिन लोगों में वो रहते हैं, वो लोग उनकी खुशामद करते हैं और खुशामद होने के बाद उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को यकीन दिलाया कि शायद मैं कितना ही ताकतवर हूँ, कितना ही मज़बूत हूँ, मैं वापस जाऊँगा तो इमरान खान के पास कुछ नहीं रहेगा। मियाँ साहब डिमांड पर वापस आए हैं और उसके बाद फिर जो इमरान खान के साथ किया गया, वो आप सब लोगों के सामने है। इमरान खान बाकायदा खुद ये बात करते थे कि मियाँ साहब वतन वापस आएँगे तो किसी न किसी डिमांड पर वापस आएँगे और तब वापस आएँगे जब मुझे जेल में डाल दिया जाएगा। मैं और जब ये आएँगे इनके सारे केसेस माफ़ कर दिए जाएँगे और ये लोग मुझसे डरते हैं। तो इमरान खान की एक-एक बात सच साबित हो रही है। मियाँ साहब तब वतन वापस आए जब खान साहब को जेल में डाला गया। आने से पहले उनके सारे के सारे केसेस माफ़ किए गए। इससे आप अंदाज़ा लगाएँ कि खान साहब ने तो पहले ही प्रेडिक्शंस की हुई थी। और जब मियाँ नवाज शरीफ साहब वतन वापस आए, तो तब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा थे। तब आते फिर इन लोगों ने अपने सारे के सारे केसेस माफ़ करवाए हैं। और अब इस तरह ये लोग प्रिटेंड कर रहे हैं कि जैसे हम पर तो बहुत ही मुश्किल वक़्त था और हम उस मुश्किल वक़्त में वापस आए हैं। अच्छा, 2 बड़े फ़ैसले किए गए हैं। एक तो बयानिया बनाया जा रहा है मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की जानिब से। अब वो कहते हैं कि या तो मफ़ाहमत होगी या जो मज़ाहमत है, ये है। ये एक बयानिया मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की जानिब से बनाया जा रहा है। मज़ाहमत किसकी करेंगे ये बात? बेटी तो मरियम जो है वो वज़ीर आला पंजाब है, तो उसके खिलाफ तो मज़ाहमत नहीं कर सकते। भाई जो छोटे हैं शहबाज शरीफ साहब, छोटे मियाँ साहब, वो वज़ीर आज़म है, तो उनके खिलाफ भी मज़ाहमत नहीं कर सकते। आखिर फिर किसके खिलाफ ये मज़ाहमत कर सकते हैं? सिंध में हुकूमत बनी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। आसिफ अली ज़रदारी साहब को उन्होंने खुद पाकिस्तान का सदर मुंतखब किया है। इनकी सपोर्ट थी, वो पाकिस्तान के सदर बने हैं, तो उनके लिए भी ये मज़ाहमत नहीं कर सकते। और उसके बाद फिर बलूचिस्तान में तो इनकी अपनी ही हुकूमत है, इनके इत्तेहादियों की हुकूमत है, तो वहाँ उनकी भी मज़ाहमत नहीं कर सकते। फिर वही बात, पॉइंट मसला ये है कि मज़ाहमत फिर करनी किसकी है? क्योंकि ये सारे मामलात हैं, ये किसी की अपने लोग हैं कि किसी की मज़ाहमत कर ही नहीं सकते। अगर ये सोचते हैं कि एक सूबा रह गया है, सूबा खैबर पख्तूनख्वा, वहाँ पर जाकर मज़ाहमत करें, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत है, तो इनको फिर वहाँ पर शिफ्ट होना पड़ेगा मियाँ साहब को, अगर वहाँ की हुकूमत की मज़ाहमत करनी है तो। एक तो मियाँ साहब को अब ये फ़िक्र पड़ गई है कि पार्टी जो उनकी है, ये तो आप सब लोग भी जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मुकाबले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अब किस जगह पर खड़ी है और क्या मुस्लिम लीग नून की अब वही वैल्यू और वही है वर्थ है जो पहले थी।
جب میاں نواز شریف صاحب پہلی دفعہ یا دوسری دفعہ وزیر اعظم بنے تھے، کسی دور میں میاں صاحب کو بہت انتہائی پسند کیا جاتا تھا، لوگوں کے پسندیدہ رہے ہیں، جو بات ہے۔ تو اب ان کو تو ایک یہ فکر لگ گئی ہے کہ ان کی پارٹی ختم ہو رہی ہے، پتہ ان کو بھی ہے، اور ان کی پارٹی صرف تب تک ہے جب تک ان کے پاس اقتدار ہے۔ جیسے ہی اقتدار کیا، ان کی پارٹی بھی گئی، ان کی پارٹی بھی ختم ہو جائے گی۔ تو مزید اب ان کی پارٹی پبلک میں نہیں رہ سکتی، مطلب ان کی پارٹی کا وجود ہی ختم ہو چکا ہے۔ تو اسی سے آپ اندازہ کریں کہ ایک پارٹی جس کو بہت زیادہ سہولت کاریاں دی جا رہی ہیں اور اتنی ان کی مدد کی جا رہی ہے، اس کے باوجود پبلک ان کو ماننے سے انکار کر رہی ہے، زبردستی عوام کے اندر لایا جا رہا ہے، لیکن عوام نہیں مان رہی، عوام ناراض ہے۔ اور ایک پارٹی اسی کے اپوزٹ پاکستان تحریک انصاف، جس کا انتخابی نشان تک لے لیا گیا ہے، اس کا لیڈر جیل میں ہے اور اس پر اتنی سختی کی جا رہی ہے۔ ابھی بھی اگر کوئی شخص پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لے کر باہر نکلے گا تو اس کو پکڑ لیا جائے گا۔ اتنی سختی کے باوجود پاکستان تحریک انصاف قائم ہے اور دن بدن مقبولیت اختیار کرتی جا رہی ہے۔ اور یہ پارٹی جس کے پاس حکومت بھی ہے اور یہ اپوزیشن پارٹی بھی نہیں رہے گی، یہ ان کا حال ہے۔ تو اب میاں نواز شریف صاحب کو ایک بے چینی یہ لگی ہوئی ہے کہ اس پارٹی کو دوبارہ مضبوط کس طرح کیا جائے، ایسا کیا کیا جائے کہ جو پبلک ہے وہ پارٹی کو پسند کرنا شروع کر دے اور دوبارہ یہ پارٹی ان پولیٹیکل میں دوبارہ سے اوپر آ جائے۔ پاکستان تحریک انصاف جس طرح اب مقبولیت اختیار کر رہی ہے، اسی طرح پی ایم ایل این والی جو پارٹی ہے، پی ایم ایل این والے ہیں، وہ بھی مقبولیت اختیار کر رہے ہیں، تو پارٹی کو مضبوط کرنے کا سوچ رہے ہیں، کیونکہ ساری کی ساری حکومت تو مسلم لیگ نون والوں کی مفاہمت پر کھڑی ہے۔ تو کیا یہ جو بات کر رہی تھی میں کہ میاں نواز شریف صاحب اب مزاحمت کرنے کے چکروں میں ہے، نہ بھائی کے خلاف مزاحمت کر سکتے، نہ بیٹی کے خلاف، نہ اپنے سندھ کی حکومت کے خلاف، نہ بلوچستان کی حکومت کے خلاف، تو کیا میاں نواز شریف صاحب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف مزاحمت کریں گے یا نہیں کریں گے؟ مگر جس طرح موجودہ اسٹیبلشمنٹ نے میاں نواز شریف صاحب کو سہولت کاریاں دی ہیں اور ان کو جس طرح نوازا گیا ہے، تو میاں نواز شریف صاحب کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف مزاحمت نہیں کریں گے۔ اپوزیشن لیڈر بننے کا جو ایک وہ خواب دیکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں، جیسے کبھی میں نے کل بھی آپ کو اپنے ویلوگ میں بتایا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ وہ اپوزیشن لیڈر جو وہ والا سٹیٹس ہے وہ بھی لینا چاہتے ہیں، اپوزیشن لیڈر بننا چاہتے ہیں۔ تو ہاؤ از اٹ پاسبل، کیسے ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم بھی انہی کے ہوں، اپوزیشن لیڈر بھی وہی ہوں؟ تو ایسا ممکن نہیں ہے۔ میاں صاحب ہمیشہ سے چاہتے تھے کہ پارٹی کا جو کنٹرول ہے نا وہ ان کے ہاتھوں میں رہے، جو کام ہو رہا ہے وہ ان سے پوچھ کر ہو، فرنٹ لائن پر جو مرضی کھیل رہا ہو۔ یہ بات ہمیشہ سے جب سے انتخابات ہوئے تب سے یہ کی جا رہی ہے کہ چھوٹے میاں صاحب کو یہ لگ رہا ہے کہ حکومت وہ چلا رہے ہیں، تو ایسا نہیں ہے۔ وہ تو صرف فزیکل نظر آ رہے ہیں اور پیچھے سے جو کارڈ کھیلا جا رہا ہے یا حکومت کی جتنے بھی کام ہیں وہ بتائے جا رہے ہیں، وہ بڑے میاں صاحب بتا رہے ہیں۔ وہی بات کہ میاں صاحب ہمیشہ سے چاہتے ہیں کہ پارٹی کا کنٹرول ان کے ہاتھ میں رہے، سیٹ پر جو مرضی بیٹھا ہو۔ اچھا، جب تک یہ لوگ پبلک میں ڈیلیور نہیں کریں گے نا، تب تک یا پبلک کو کوئی ریلیف نہیں دیں گے تو ان کے لیے کچھ اچھا نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی یہ لوگ پبلک میں جا سکتے ہیں اور ان کو پبلک سے کچھ مل سکتا ہے۔ تو پہلا کام کہ یہ پبلک کو ڈیلیور کریں، کیونکہ 16 ماہ کی حکومت کے اندر جو ان لوگوں نے کیا اس کے بعد تو کبھی بھی آپ ابھی بھی باہر نکل جائیں تو عوام کا غصہ آپ دیکھیں کہ عوام کس طرح ریئیکٹ کر رہی ہے۔ تو ان کو سب سے پہلے تو ڈیلیور کرنا چاہیے۔ اور دوسری جو یہ بات کر رہے ہیں میاں صاحب کہ صدر بننے کی، کہ اگر یہ ان کو صدر کی وزارت مل جائے گی تو سارے کے سارے معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ایک تو پہلے اس جو موجودہ حکومت ہے، ان کے پاس دو اہم جو وزارتیں ہیں وہ انہی کے پاس نہیں ہے، ایک تو جو وزارت داخلہ ہے اور دوسری وزارت خزانہ۔ تو حکومت چاہتی ہے کہ ان پر بھی ان کا کنٹرول ہو، لیکن جیسے کہ میں نے پہلے بتایا، محسن نقوی صاحب جو ہے وہ وزیر داخلہ ہے، تو یہ دو وزارتیں جو اہم وزارتیں ہیں وہ تو ہماری حکومت کے پاس ہے ہی نہیں۔ پہلا فیصلہ تو میاں صاحب نے یہ کیا کہ میں صدر بن جاؤں تو سب کچھ سنبھالوں گا، ایسا ممکن نہیں ہے اور ایسا ہوتا ہوا بھی نظر نہیں آ رہا۔ اور دوسرا بیانیہ جو میاں صاحب اب سوچ رہی ہیں، اور میاں صاحب نے وکٹم کارڈ کھیلا ہے، یہ ثابت کریں گے اس سے کہ میاں صاحب کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہوئی ہے۔ جیسے کہ کل بھی میں نے بولا کہ ہمدردی گین کریں گے پبلک کی، اگر پہلی جو ان کا دعویٰ ہے وہ چل گیا تو ٹھیک ہے، نہیں تو دوسرا وکٹم کارڈ کھیلیں گے، عوام کی سمپتی گین کریں گے، 6 ججز والے معاملے میں فریق بنیں گے، کہیں گے کہ جب مجھے سزائیں سنائی گئی تھی
تب بھی میرے ساتھ زیادتی ہوئی، ابھی بھی میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور میاں نواز شریف صاحب تو بہت معصوم ہیں، بہت بیچارے ہیں، ان کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، یہ والا کارڈ کھیلنے کی میاں نواز شریف صاحب تیاری کر رہے ہیں، اور جن کو انہوں نے دی تھی ایکسٹینشن انہی کے خلاف یہ باتیں کر رہے ہیں۔ جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید اور جن 5 ججز کا ایک گروپ تھا جنہوں نے ان کو سنایا تھا، سزا سنائی تھی، تو یہ بات کر رہے ہیں کہ ان کو پھر یہ عدالت میں لے کے آئیں گے، تو لے کے آئیں۔ اگر ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو میرٹ پر آ کر اپنے سارے کے سارے کیسز لڑے، اور پھر دیکھتے ہیں کہ عدلیہ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ وہی ایک جو میاں صاحب کا 2016 اور 17 میں بیانیہ تھا کہ مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا، وہی بیانیہ دوبارہ مارکیٹ میں لانے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اور اگر ان کو لگتا ہے کہ جن لوگوں نے جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید اور ان 5 ججز نے ان کے خلاف کچھ کیا ہے، ان کی حکومت گرانے میں کوئی خلاف سازش کی ہے، تو ان کو لائیں عدالت میں، عدلیہ فیصلہ کرے گی کہ کیا آپ واقعی معصوم ہے، آپ کے خلاف زیادتی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی۔ یہاں پر ایک سوال کہ کیا میاں صاحب کو پکا پکا فکس تو نہیں کیا جانے لگا میاں صاحب کے خلاف، اب یہ ایک نئی سچویشن تو نہیں سامنے آ رہی۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔